ہمارے میرے ایسا کو کسی نے ہاتھ لگایا نہ، کسی ہاتھ کسی نے ہاتھ پہنچے کسی نے نہیں سوچا۔ میرا وارن کیا ہوئی ہمارا کرے، اپنے ہمارے گھر آؤ یہ ہمارا کرے، اپنے ہمارے گھر آؤ یہ ہمارا کرے، اپنے ہمارے گھر میں کیسے گھسا جاؤ، وارنٹ آپ کے لوگوں کے پاس کیسے گھسا جاؤ، وارنٹ آپ کے لوگوں کے پاس وارنٹ ہے، وارنٹ ہے آپ لوگوں کے پاس وارنٹ ہے، میں نے کسی کے پاس نہیں بول رہے ہیں،